نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یا حسین ہے، نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، خدا کے دی کا نا خدا، خدا کے دی کا نا خدا، ہر ابتدا کی ابتدا کرم کی انتہا حسین ہے یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، کرے جو کوئی ہم سری کسی کی کیا مجال ہے، جہاں میں ہر لحاظ سے حسین بے مثال ہے، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا خدا، نہ کوئی دوسرا حسین ہے یا حسین ہے، نہ کوئی دوسرا حسین ہے، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، دوسرا نہ کوئی مصطفیٰ، نہ کوئی دوسرا حسین ہے یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، ہے جس کی فکر کربلا حسین وہ دماغ ہے، یہ پنجتر کی انجمن کا پانچواں چراغ ہے، حسن کا پہلا ہم سفر، حسن کا پہلا ہم سفر، علی کا دوسرا پسر، امام تیسرا حسین ہے یا حسین ہے، امام تیسرا حسین ہے یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، ہدایت حسین پر عمل کرو اے مومنو، رہیں گے ہم بہشت میں یقین رکھو اے مومنو، قبول ہوگی ہر دعا، قبول ہوگی ہر دعا، کسی سے کیوں ڈرے بھلا، ہمارا واسطہ حسین ہے یا حسین ہے، ہمارا واسطہ حسین ہے، قبول ہوگی ہر دعا، کسی سے کیوں ڈرے بھلا، ہمارا واسطہ حسین ہے یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، وہ جس نے باد کر ہوا جلا دیا بجھا دیا، زمین جس کو عرش سے بلند مر وہ جس نے کائنات کا، وہ جس نے کائنات کا
بدل دیا، ایک ایسا معجزہ حسین ہے، یا حسین ہے، ایک ایسا معجزہ حسین ہے، یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، کرو گے گر مخالفت غم حسین کی یہاں، وہ ہوگا حشر حشر میں کہ الحفیظ و الامان، جہاں بھی چھپنے جاؤ گے کہیں بھی بچ نہ پاؤ گے، کہ ہر جگہ میرا حسین ہے، یا حسین ہے، کہ ہر جگہ میرا حسین ہے، یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، دعاؤں میں رداؤں میں جو واسطہ اسے بنائے گا بہشت کی راہ کا، جو راستہ اسے بنائے گا، نہ واسطے میں جوڑ ہے، نہ واسطے میں جوڑ ہے، راستے میں موڑ ہے، ایسی سیدھی راہ حسین ہے، یا حسین ہے، ایسی سیدھی راہ حسین ہے، یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، اور ہے بات کس قدر حسین، یہ بات کس قدر حسین، جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے، یا حسین ہے، کہ دین کی پناہ حسین ہے، یا حسین ہے، میرا رہنما حسین ہے، یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے۔